أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفس. بسم الله الرحمن الرحيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى. محترم ناظرین و سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہماری جو سیریز چل رہی ہیں حقوق و فرائض، اس کا جو ہے مرکزی عنوان ہے، اور اس کے تحت اب تک ہم لوگوں نے اللہ کے حقوق، والدین کے حقوق، میاں بیوی کے حقوق اور اولاد کے حقوق سماعت فرمائے ہیں. الحمدللہ اللہ کا فضل و کرم ہے. اب جو بقیہ حقوق ہیں، حقوق العباد میں والدین کے حقوق کے بعد سب سے بڑا جو حق ہے جس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے کیا ہے، رشتہ داروں کے حقوق، اس سلسلے میں چند اہم باتیں ان دروس میں جو ہے بتائے جائیں گے. تو سب سے پہلا جو ہمارا نقطہ ہے صلہ رحمی کے سلسلے میں، صلہ رحمی سے کیا مراد ہے؟ صلہ رحمی یہ لفظ جب بولا جاتا ہے تو اس سے کیا مراد ہے؟ اس سلسلے میں چند اہم باتیں میں آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کروں گا. لفظ صلہ یہ تمام مکارم اخلاق کو شامل ہے، رشتہ داروں کے ساتھ خندہ پیشانی سے ملنا، مسکراتے ہوئے ملنا، ان کو سلام کرنا، ان کے ساتھ نرم گفتگو کرنا، عاجزی، ان کے ساری کے ساتھ تواضع کے ساتھ معاملہ کرنا، اسی طرح دستور کے مطابق جو ہیں مدارت کرنا، اچھا معاملہ، اچھا سلوک ان کے ساتھ کرنا چاہیے. اسی طرح حسب استطاعت اللہ نے جو طاقت دی ہیں ان کا مالی جو ہے تعاون کرنا، یہ تمام باتیں جو ہیں صلہ رحمی میں، صلہ میں جو ہیں شامل. اور لفظ رحم جو ہے اس کا اطلاق رشتہ داری پر ہوتا ہے. لفظ رحم، صلہ رحمی جو ہم کہتے ہیں، رحم کا اطلاق رشتے پر ہوتا ہے. اور آدمی کے رشتہ دار وہ تمام لوگ ہوتے ہیں جن سے اس کا نسبی تعلق، چاہے وہ وارث بنتے ہوں یا وارث نہ بنتے ہوں، اسی طرح وہ چاہے محرم ہوں یا محرم نہ ہوں، صحیح قول راج قول کے مطابق یہ رشتہ دار کہلاتے ہیں. جن کا نسبی رشتہ ہو انسان کے ساتھ وہ لوگ تمام جو ہے رشتہ داری میں آتے ہیں. والد کی طرف سے اگر دیکھا جائے تو چاچا ہیں، پھوپھی ہیں اور ان کی اولاد، یہ جو ہے رشتہ دار میں شامل ہوتے ہیں. اسی طرح ننیال میں ماں کے تعلق سے، ماں کے رشتے کے مناسبت سے جو ہے جو لوگ رشتہ دار بنتے ہیں، ماموں، خالہ اور ان کی اولاد جو ہے یہ اہم رشتہ داروں میں جو ہے شامل کا شمار ہوتا ہے. بعض لوگوں نے یہ بھی کہا کہ رشتہ داری میں صرف جو ہے محرم رشتہ دار داخل ہوتے ہیں، لیکن اگر یہ ایسا قرار دیا جائے کہ اسے محرم، تو اسے جو ہے ماموں اور اسی طرح چاچا، پھوپھی اور خالہ کے جو اولاد ہیں اسے نکل جاتے ہیں. تو اس پہلا قول جو میں نے کہا کہ انسان کے وہ تمام لوگ شامل ہیں رشتہ داروں میں جن کا نسبی جو ہے تعلق ہو، رشتہ ہو، یہی جو ہے صحیح قول ہے. تو اس وضاحت سے جو ہے یہ بات ہمارے سامنے آتی ہیں کہ صلہ رحمی سے مراد جو ہیں اپنے جو قریبی رشتہ دار ہیں ان کے ساتھ جو ہے اچھا سلوک کیا جائے، ان کے ساتھ اچھا معاملہ، اچھے اخلاق کا مظاہرہ کیا جائے. اور آگے دروس میں انشاءاللہ تفصیل سے وہ باتیں ہمارے سامنے آئیں گی کہ رشتہ داروں کے کیا حقوق ہیں اور ان کے حقوق میں کیا کیا چیزیں جو ہیں شامل ہیں، اور کس طرح کا تعلق ان سے نہ رکھا جائے، کس طرح کے معاملات ان کے ساتھ نہ کیے جائیں. یہ چند اہم باتیں ہیں انشاءاللہ اس موضوع سے متعلق اگلے دروس میں میں تفصیل سے بیان کروں گا. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اللہ کا حق ادا کرنے، اسی طرح حقوق العباد کما حقہ جو ہے ادا کرنے کی سعادت نصیب فرمائیں. صلہ رحمی کا جو حقیقی مفہوم ہے اسلام میں، اس کو سمجھ کر صلہ رحمی کرنے کے اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائیں، اور خط رحمی سے اللہ ہماری حفاظت فرمائیں. آمین ثم آمین. وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.